बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। फ़िज़ा अभी तक सोगवार है। बाजवाड़ में जो जमीयत उलमा इस्लाम के वर्कर कन्वेंशन में जो ख़ुदकुश हमला हुआ, उसके बाद ना सिर्फ बाजवाड़ के अंदर बल्कि एक किस्म का कह लें कि पूरे सूबे में जो सूरत हाल है वो ख़ासी सोगवार है। मौलाना फ़ज़ल रहमान साहब ख़ुद मुफ्ती महमूद मरकज़ पेशावर में मौजूद हैं। यहाँ पर ताज़ियत वसूल कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ शख्सियात जा रही हैं, उनसे इज़हार ताज़ियत कर रही हैं। इससे कबल वो लेडी रीडिंग अस्पताल गए, उन्होंने कारकुनों को दिलासा दिया। बल्कि पहली दफ़ा देखा गया कि कारकुनों ने एक लीडर को, अपनी पार्टी लीडर को दिलासा दिया, उनको तसल्ली दी। ये ख़ुद मौलाना फ़ज़ल रहमान ने भी अपने पैगाम में कहा है कि वो वहाँ पे जाकर देखकर ये हैरान रह गए कि जो कारकुन जिनको हौसले की ज़रूरत थी, उल्टा उन्होंने मौलाना फ़ज़ल रहमान साहब को हौसला दिया। बहरहाल ताज़ियत का सिलसिला जारी है और जिन घरानों पर ये क़यामत टूटी है, उनका दुख तो अल्फाज में नहीं बयान किया जा सकता। अब जिस तरीके से यहाँ पर दहशत गर्दी की लहर शुरू हुई है, जिस तरीके से अफसोसनाक वाक़यात तसलसल के साथ हो रहे हैं, तो इसमें ये सवाल बड़ा ये उठाया जा रहा है कि इस ख़ुदकुश हमले के तनाज़ुर में और जो दहशत गर्दी की एक लहर का आगाज़ हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में, पुरअमन इलेक्शन का इनेकाद हो सकेगा या नहीं हो सकेगा। इसी दिन जिस दिन ये अफसोसनाक वाक़या हुआ, सवात में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बहुत बड़ी कामयाबियाँ समेटीं और यहाँ पर अवामी नेशनल पार्टी की जो काबिल ज़िक्र बड़ी शख्सियात हैं, उन्होंने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार की। और जिस किस्म के मनाज़िर हम आपको बता रहे हैं, इस किस्म के मनाज़िर की तवक्को की जा रही थी कि आने वाले इलेक्शन में इस किस्म की रैलियाँ होंगी, इस किस्म के भंगड़े होंगे, इस किस्म की ढोल की ताप के ऊपर लीडर्स के ऊपर फूलों की पत्तियाँ निछावर की जाएंगी, उनको हार पहनाए जाएंगे, उनका इस्तकबाल किया जाएगा, इंतखाबी सरगर्मियाँ होंगी, पूरे जोश खरोश से होंगी। लेकिन सूरत हाल अब थोड़ी सी हो सकता है कि मुख्तलिफ हो। अब थोड़ा सा तो सवात की सूरत हाल के हवाले से बताएं कि मुस्लिम लीग नून ने वहाँ पर क्या कामयाबी हासिल की। इंजीनियर अमीर मुकाम सूबाई सदर हैं मुस्लिम लीग नून के, वो बड़ा तेज़ी के साथ काफ़ी मुतहर्रिक सियासतदान साबित हुए हैं और सवात में उन्होंने शामिल किया है अवामी नेशनल पार्टी के साबिक सूबाई वज़ीर वाजिद अली ख़ान को और साबिक मेंबर कौमी असम्बली मुज़फ़्फ़र अल मुल्क उर्फ़ काकी ख़ान को। ये भी अवामी नेशनल पार्टी से ताल्लुक़ रखते थे। उम्मीदवार कौमी असम्बली अब्दुल करीम, साबिक जनरल सेक्रेटरी अवामी नेशनल पार्टी सवात अब्दुल्ला यूसुफ़ज़ई, मोहम्मद शाह खान जाम्बल, गोहर अली नाज़िम कोकारई, जानबर ख़ान साबिक DSP बहार और अदालत ख़ान, इन्होंने अपने साथियों समेत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार की है। अच्छा, इससे कबल लोग ये कहते थे कि आने वाला दौर जो है, ज़ाहिर है कि हर जमात का ये सियासी एक दावा होता है कि आने वाला दौर उसका है। इसमें फिर हम देखते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की भी तैयारियाँ, जमीयत उलमा इस्लाम की भी तैयारियाँ, अवामी नेशनल पार्टी की भी तैयारियाँ, और इसी तरह 9 मई से पहले तहरीक इंसाफ का भी ये दावा रहा कि वो मुसलसल तीसरी मरतबा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत बनाएगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी अच्छा खासा वोट बैंक है खैबर पख्तूनख्वा में। कौमी वतन पार्टी भी एक जमात है। नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो है NDM, मोहसिन दावड़ की क़यादत में, वो भी एक नई जमात है, वो भी मैदान में होगी। कहाँ कहाँ से वो लड़ेगी ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन अब ये सवाल है कि क्या पुरअमन इलेक्शंस का इनेकाद हो सकेगा। अव्वल तो ये सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। मरकज़ में जब निगरान सेटअप आएगा और पता चलेगा कि निगरान सेटअप के इरादे क्या हैं। अब सूरत हाल तो यह है कि अलग अलग इलेक्शन तो होंगे नहीं कि कौमी असम्बली की सतह पर अलग इलेक्शन हों, सूबाई असम्बली की सतह पर अलग इलेक्शंस हों। इलेक्शंस तो एक ही दिन होंगे, लेकिन जब वफाक में सूरत हाल का पता चलेगा कि इलेक्शंस इसी साल हैं या इलेक्शन अगले साल हैं या इससे भी ज़्यादा ताख़ीर हो सकती है, क्योंकि अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि इलेक्शन है कब। जब भी ये इलेक्शन होंगे और जिस तरीके से दाइश और जमीयत उलमा इस्लाम के माबैन जब तलश की बातें आई हैं, जिस तरीके से दाइश ने मज़ीद हमलों की धमकी दी है जमीयत उलमा इस्लाम के ख़िलाफ़, तो एक सवाल उठता है कि क्या जमीयत उलमा इस्लाम के साथ वही कुछ होना है जो पिछले इलेक्शंस में अवामी नेशनल पार्टी के साथ हुआ। अब अगर एक सियासी जमहूरी जमात को इस तरीके से इलेक्शन से रोका जाता है या किसी और तरीके से किसी सियासी जमात को इलेक्शन लड़ने से रोका जाता है, उसको कैंपेन करने से रोका जाता है, तो ज़ाहिर है कि इन इलेक्शंस के ऊपर फिर सवाल उठेंगे। ये सवाल अगर आप देखें कि तहरीक इंसाफ के हवाले से भी ये कहा जा रहा है कि उसके लीडर को इमरान खान साहब को नाअहल करार दिया जा सकता है तोशाखाना केस में,
اور میں تبصرے اور ابھی خبریں سن رہا تھا، دیکھ رہا تھا، تو سارا سلسلہ تقریباً اسی طرف جا رہا ہے۔ پھر آپ یہاں پہ دیکھ لیں کہ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینس بنی ہے، اس کی کیا کارکردگی ہوتی ہے۔ جو تحریک استحکام پارٹی ہے جہانگیر ترین اور علیم خان صاحب کی، ان کی پارٹی یہاں پہ وجود اس کا ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ بھی ایک سوال ہے۔ جہاں تک پرویز خٹک صاحب اور محمود خان صاحب نے جس طریقے سے بے وفائی کی عمران خان صاحب کے ساتھ، نئی پارٹی بنائی، نئی پارٹی عجیب و غریب قسم کی پارٹی ہے۔ یعنی جب بھی ایسی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو میڈیا کو منت کر کے باقاعدہ بلایا جاتا ہے۔ پہلی ایکٹیویٹی ہم نے ایسی دیکھی خیبر پختونخوا کے اندر، جب ایک نئی سیاسی جماعت لانچ ہو رہی تھی تو میڈیا کو دور رکھا گیا۔ دوسری جب اس قسم کی ایکٹیویٹی یہاں پر اس نئی جماعت کی ہوئی، تب بھی میڈیا کو قریب نہیں آنے دیا گیا۔ اس پارٹی کا جو مرکزی سیکریٹریٹ ہے وہ پشاور کے یونیورسٹی ٹاؤن میں قائم کیا گیا ہے، باقاعدہ انہوں نے اپنا جھنڈا لہرایا ہے، اور جس طریقے سے ایک ویڈیو میں ایک فریم کے اندر یہ ساری کی ساری پارٹی نظر آ رہی ہے، تو اس سے بھی اس پارٹی کے مستقبل کے حوالے سے آپ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں کہ اس پارٹی میں کون سی ایسی چیز ہے کہ جس کو میڈیا سے چھپایا جا رہا ہے۔ نہ تو پرویز خٹک صاحب سامنے آ رہے ہیں اور اس پارٹی کے حوالے سے کھل کر بات کر رہے ہیں میڈیا کے سامنے، نہ محمود خان کا تو میرا خیال ہے یہ صلاحیت، یہ اہلیت ہی نہیں ہے کہ کم از کم وہ اس موقع کے اوپر میڈیا کے سوالوں کا جواب دے سکیں۔ اب ضیاء اللہ بنگش صاحب جو کبھی ادھر ہوتے ہیں کبھی ادھر ہوتے ہیں، انہوں نے شاید آج تک میرا نہیں خیال کہ انہوں نے کوئی کنفرم فیصلہ کیا ہوگا کہ انہوں نے کرنا کیا ہے۔ ان کو مرکزی فوکل پرسن یا ترجمان مقرر کیا گیا ہے، ابھی تک وہ بھی میڈیا کے سامنے نہیں آئے۔ میڈیا سے کیوں شرمایا جا رہا ہے، کیوں ان کو شرم آ رہی ہے، ان کے پاس سوالوں کے جواب نہیں ہے، یا کوئی یہ چوری چھپے کام کر رہے ہیں، ایسے چھپ رہے ہیں کہ جیسے انہوں نے کوئی چوری کی ہو۔ بھائی آپ کا حق ہے، آپ نے ایک سیاسی جماعت میں نام کمایا، عہدے لیے، آپ نے مفادات سمیٹے، اب اگر آپ اس پارٹی کے ساتھ یا اس پارٹی کے لیڈر کے ساتھ نہیں چل سکتے تو یہ آپ کا جمہوری حق ہے، آپ دوسری پارٹی بنائیں، دوسری جماعتوں میں جائیں، لیکن جہاں بھی آپ جائیں تو کم از کم چوری چھپے کام آپ کیوں کر رہے ہیں؟ اس سے پتہ لگتا ہے کہ یہ سیاسی جماعت کس حد تک کامیاب ہو سکے گی۔ اب اگر آتے ہیں واپس باجوڑ کے واقعے کی طرف کہ اگر سیاسی جماعتوں نے یکسو نہیں ہونا اور اگر اس معاملے کے اوپر انہوں نے ایک سٹینڈ نہیں لینا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے 4 اگست کو قبائلی جرگہ بلایا ہے پشاور کے اندر۔ اب اس قبائلی جرگے میں جس طرح پہلے جمعیت علماء اسلام کی آل پارٹی کانفرنسیں ہوتی رہی ہیں، اس قسم کی ایکٹیویٹیز ہوتی رہی ہیں، تو ان ایکٹیویٹیز میں پاکستان تحریک انصاف کو دعوت نہیں ملتی تھی۔ ہم نے وہاں پہ جا کے پوچھا، میں نے خود پوچھا تھا مولانا صاحب سے ایک پریس کانفرنس میں کہ آپ کی APC میں تحریک انصاف کو کیوں نہیں شمولیت کی دعوت دی گئی؟ تو انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف بھی کوئی پارٹی ہے، کوئی جماعت ہے۔ اب یہ جو ایکٹیویٹی ہے اس افسوسناک واقعے کے بعد، تو یہاں پر تو اتفاق اور اتحاد کا ہونا بہت ضروری ہے کہ اس میں تمام تر سیاسی اختلافات کو آپ نے بلانا ہوگا۔ اگر آپ نے سیاسی جماعتوں کو بھی اس جرگے میں شرکت کی دعوت دینی ہے، پھر تو آپ نے تمام سیاسی جماعتوں کو دعوت دینی ہے، بغیر اس کے کہ جی یہ میرا اتحادی ہے، یہ مجھے پسند ہے یا مجھے پسند نہیں ہے۔ بہرحال قبائلی جرگہ بلایا گیا ہے، اور اس قبائلی جرگے میں ظاہر ہے کہ امن و امان کی صورتحال بھی ڈسکس ہوگی، اور اسی قبائلی جرگے میں امکان ہے کہ فاٹا انضمام کا معاملہ بھی ڈسکس ہو۔ فاٹا انضمام کی سخت مخالف رہی ہے جمعیت علماء اسلام، اور بہت سارے دلائل ہیں جمعیت علماء اسلام کے پاس، مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس۔ اب اس قبائلی جرگے کا تقاضا یہ ہے کہ اس سے ایک ایسا میسج جائے، قوم کو ایک ایسا میسج ملے تاکہ پتہ چلے کہ کم از کم دہشت گردی کے معاملے پر تمام سیاسی جماعتیں، تمام تنظیمیں، سیاسی جماعت اگر نہیں بھی ہے تو کچھ تنظیمیں بھی یہاں پر PTM کی طرح ایکٹیو ہیں، وہ قبائلی علاقوں کے حوالے سے اور یہاں پر معاملات کے حوالے سے خاصا ان کی مضبوط آواز ہے، تو ان تنظیموں کو بھی اس جرگے میں ضرور بلایا جانا چاہیے، میری ذاتی رائے ہے۔ اب اگر یہاں سے بھی تقسیم کی صورتحال ہوگی تو پھر یہ بہت افسوسناک صورتحال ہوگی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ خاصے بصارت والے اور بصیرت والے سیاسی رہنما ہیں، جس طریقے سے وہ صبر اور تحمل کا مظاہرہ خود کر رہے ہیں اور اپنے کارکنوں کو بار بار پیغام دے رہے ہیں، اور جس طریقے سے دکھ اور کرب ان کے چہرے سے عیاں ہے، اور جس طریقے سے وہ زخمیوں کی عیادت کرتے دیکھے گئے ہیں، تو ظاہر ہے کہ ایک صورتحال ایسی جو جمعیت علماء اسلام کے اوپر ہے، بار بار تحریک کا لفظ منہ پہ آ رہا ہے، جمعیت علماء اسلام کے جو کارکن ہیں
وہ ایک کرب میں مبتلا ہیں، اور نہ صرف جمعیت علماء اسلام کی بات نہیں ہو رہی، تمام سیاسی کارکنوں کی بات ہو رہی ہے، عوام کی بات ہو رہی ہے، ووٹرز کی بات ہو رہی ہے۔ ووٹرز نے اگلے کچھ مہینوں میں ایک فیصلہ لینا ہے کہ صوبے میں کس کی حکومت ہونی چاہیے، مرکز میں کون حکمران ہونا چاہیے۔ تو یہ جو صورتحال ہے، اس میں ظاہر ہے کہ اب بہت چیزیں دیکھنی ہوں گی۔ مرکز کو بھی، مرکزی جو برسر اقتدار اتحاد ہے، اس کو بھی سوچنا ہوگا کہ جس طریقے سے پیٹرول کی قیمتیں، ڈیزل کی قیمتیں بڑھائی گئی ہیں، تو یہ بھی ایک سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے، یا حکمران اتحاد یہ سمجھتا ہے کہ جو نگران سیٹ اپ آ رہا ہے وہ لمبے عرصے کے لیے آ رہا ہے، اور آنے والا دور بھی جو ہے کیا یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کا ہی ہوگا۔ تو بہت سارے سوالات بھی ہیں، بہت سارے سوالوں کے جواب لینے بھی ہیں، لیکن آنے والے وقت کا پھر انتظار کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ۔